السلام علیکم دوستو، راشد تبسم آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو ملتان سے یہ شوق عمر دراز بھائی کا دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں کبوتر باہر نکالے ہوئے ہیں جی، پیلے شو کے کبوتر ہیں جی۔ یہ سامنے جو گلابی کپڑوں والا بھائی ہے، یہ عمر دراز ہے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کیا کریں، ہمیں صرف آپ کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ اڑا دیں یہ دیکھیں جی، لال شرازی گلی کنڈے دار کبوتر موجود ہے، دو تین بھارتیا کبوتر بھی موجود ہیں۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ جوگیا گنڈے دار کبوتر بھی موجود ہے دوستو، حسین کبوتر ہے۔ یہ جی بھائی عمر دراز کے کبوتر ملتان سے دکھا رہا ہوں، باہر کیا چوٹی دار کبوتر بھی بڑا حسین ہے ماشاء اللہ۔ سیاہ خال گلی کبوتر بھی موجود ہے، مغلا کبوتر بھی ہے ماشاء اللہ، بہت حسین ہے۔ پٹینچ کبوتر موجود ہے دوستو، لال گنڈے دار کبوتر بھی ہے ماشاء اللہ جی شرازی۔ یہ دوستو ان کے کبوتر اس سائڈ پہ اترے ہوئے تھے، ان کو مار رہے ہیں۔ Oh, my God.